ناظرین، اپنے بچوں کو کبھی بھی بد دعا نہ دیں۔ ایک عورت کہتی ہیں کہ ایک دن میں اپنے گھر کی صفائی کر رہی تھی، اتنے میں میرا بیٹا آیا اور شیشے سے ایک شاہکار تحفہ گرا دیا اور وہ ٹوٹ گیا۔ میں اس سے بہت ناراض تھی کیونکہ بہت مہنگا تھا اور میری ماں نے مجھے دیا تھا اور میں اسے بہت زیادہ پسند کرتی تھی اور اسے رکھنا بھی چاہتی تھی۔ میں نے غصے سے اسے بلایا اور کہا، میرا رب ایسی دیوار گرائے جو تمہاری ہڈیاں توڑ دے۔ کئی سال گزر گئے اور میں اس کا پکار اس بد دعا کو بھول گئی اور مجھے اس کی پرواہ نہیں تھی اور نہ ہی مجھے معلوم تھا کہ وہ آسمان پر چڑھ گئی ہے۔ میرا بیٹا اپنے بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ پلا بڑھا اور میرے دل میں میرے بیٹوں میں سب سے زیادہ پیارا تھا۔ میں اس کو ہوا لگنے سے بھی ڈرتی تھی، وہ میرے لیے اپنے بھائیوں اور بہنوں سے زیادہ نیک تھا۔ اس نے تعلیم حاصل کی، گریجویشن کیا، ملازمت حاصل کی اور میں اس کے لیے بیوی تلاش کر رہی تھی۔ اس کے والد کی ایک پرانی عمارت تھی اور وہ اسے گرا کر دوبارہ تعمیر کرنا چاہتے تھے۔ میرا بیٹا اپنے والد کے ساتھ عمارت کی طرف گیا اور مزدور منہدم کرنے کی تیاری کر رہے تھے اور اپنے کام کے درمیان میرا بیٹا اپنے والد سے دور چلا گیا اور کارکن نے اسے نوٹس نہیں کیا تو دیوار اس پر گر گئی۔ میرا بیٹا چیخا اور پھر اس کی آواز غائب ہو گئی۔ کارکن رک گئے اور سب پریشان اور خوف زدہ ہو گئے۔ انہوں نے بڑی مشکل سے اس سے دیوار ہٹائی اور ایمبولینس آئی اور اس کا جسم لے جانے کے قابل نہ رہا تھا کیونکہ شیشے کی طرح گر کر ٹوٹ گیا تھا۔ تو انہوں نے اسے بڑی مشکل سے اٹھایا اور انتہائی نگہداشت میں منتقل کیا اور جب اس کے والد نے مجھے خبر کی تو میں بے ہوش ہو گئی اور جب مجھے ہوش آیا تو گویا اللہ تعالیٰ نے میری آنکھوں کے سامنے وہ گھڑی بحال کر دی ہو جس میں میں نے بچپن میں کئی سال پہلے اس کے لیے بد دعا کی تھی اور مجھے وہ بد دعا یاد آ گئی اور میں روتی رہی اور روتی رہی یہاں تک کہ میں دوبارہ ہوش کھو بیٹھی۔ جب اسپتال میں مجھے افاقہ ہوا تو میں نے اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے کہا۔ میں نے اسے دیکھا اور کاش میں نے اسے اس حالت میں نہ دیکھا ہوتا۔ ان لمحوں میں دل کی دھڑکن رک گئی اور میرے بیٹے نے آخری سانس لی۔ میں نے روتے ہوئے کہا، کاش دوبارہ زندہ ہو جائے، گھر کے تمام فنواروں کو توڑ دیں، بس اسے نہ دکھوئیں۔ کاش گونگی ہو جاتی اور اس کو بد دعا نہ دیتی۔ کاش کاش، لیکن کاش لفظ کا وقت پورا ہو چکا تھا۔ ایک شخص عبداللہ بن المبارک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس اپنے بیٹے کی نافرمانی کی شکایت کرنے آیا۔ ابن مبارک نے اسے پوچھا، کیا تم نے اس کے لیے بد دعا کیے؟ اس نے کہا، ہاں۔ اس نے کہا، جاؤ، تم نے ہی اسے خراب کر دیا۔ ناظرین، اپنے بچوں کو غصے میں بد دعا کرنے میں جلدی نہ کریں۔ شیطان مردودوں سے اللہ کی پناہ مانگیے، اپنی زبانوں سے وعدہ کریں کہ وہ اپنے بچوں کے لیے کامیابی اور رہنمائی کے لیے دعا کریں، ان کو بد دعا نہ دیں۔ اور جب بھی آپ اپنے بچوں کو خوش ہوتے ہوئے دیکھیں یا کھیلتے ہوئے دیکھیں تو ان کے لیے یہ دعا مانگیے، اے اللہ، میں تجھ سے دعا کرتا ہوں یا کرتی ہوں کہ انہیں جنت میں خوش رکھنا جیسا کہ تو نے انہیں دنیا میں خوش رکھا، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اس واقعہ سے آپ نے کیا سیکھا ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور آئندہ سے ان باتوں کا ضرور خیال رکھیں۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور ہمارے انسٹا پیج کو فالو کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ خیراں۔